مشروم تجي يا عمال يوصل مثلا موري جاوا في مشروم تجي اور سے ٹھیک ہے سب بھیجئے ہیں اللہ نے شکر اور سے مادر جناب کیا ہو گیا مادر کل سے بھجیں گے اور کیا اچھا من لینا چنگی گل ہونی ہے نا بندہ او جلدی آنی ہوئے ایک منٹ بیٹھا رہی اور کھاؤ تو جاؤ
جهان دیکھت فکر نائے
خارج سانک شو شرجو کرده دیزان کرده دستانی گشوار کرده هم محفل بانی جناب محمد تارک و فکوبرا یوکے مصطفیٰ بات یوکے مرزا محسن نواب بات یوکے مرزا عثمان جناب بات یوکے عباس یوکے چودر شمائل ریاض روزی رفت نرالی سارے محسن چیف جیسی بیبا محمد عویس تارک یوکے اینا سارے پنجلی چاہت کے مطابق ناتری قربائی بے سانی پیشی نظر کرنا بسم اللہ
بنعطيهم الجول خصوصا هذا الكسالي ماما طارق اخت قبرا المدينه الكبير مصطفى بارسا مرزا ماسا نواب باد ابوك ابران باد عباس ويكو الكوري شماع رياض وربورا العربي صاحب ومن بعد كلها فخار برجر برجر نصر الشباب كوري كوري وكوري شباب ابوكي وعدي جتنين تذكر سسار قدر اسناد میں ان کو وجہ قدر کرنا We'll be right back.
شرش بول قادر دوش کرسانش کسی دیگر قادر دی بولاتیم کرسانش کدی بول میه سال تی دوستانی کوش نظر اور اس کے بعد کدی بول گروپا نی جاتا ہے دوستانی کوش کرسانش استخار زرگر میرے بھائی کاسر زرگر چیف جیسے گھوما اور ایس تارک صاحب جکے بانی محفل محمد تارک جکے اپس کوبرا مصطفیٰ بار صاحب مرزا محسن نواب بات عباس جکے عثمان عدنان بات جکے چودر شمائل روزیر آف نڈالی کنہ دوستانی خصوصی بسان در دیگر علاقائی سارے جتنے دوست سارے پڑھالے چاہے سارے کی زبان کمانے ہو انہ سارے نیچات میں بدنال نات نے دے بھول پیش کر سان پھر بات ان کو بھولا چینج کر سان کشمیر اکھوار ٹی وی ایم بی میرے موشن جناب نمبردار امجد صاحب آل کی یوکے شفرز نات نے دو بول دے سن کے شنہ جائے بری بیارے گا
Thank you.
اشتركوا في القناة.
Oh,
السلام عليكم جودر صاحب. وعليكم السلام. يا كلا الله نفسك هذا الفيديو غراب. جودر صاحب كيا لا ٹھیک ہو سے ٹھیک ہے میرا شیرا پروگرام چلنا تھا تو بہن چلنا سا ہے لیکن سٹے لگے میں کہہ رہا ہوں میں کیا بنائی ہیں ویڈیو تن تھوڑی تھوڑی سینڈ کیتے ہیں اصل لال فلم میں لڑن پیا لال کا اپنے سائن اپنے اپ کا کریں گے گل بات کرنی ہے آڈیو برانچ سمجھ نہیں آتی اليوم
Face time.
شريطان مرحبا يا جناب
افتخار زرگر فخر میر پر
مسير شداد صاحب چند شداد صاحب یہ تھے بالخصوص پی کے کرتے پھرے وان جناب میرے پائے چبرے مقصود کیا تھی میرے پائے چبرے ہوئے مطلع کام میر پر ناپر لگ انہوں نے مسجد نے مطابق وچھانا جاتا ہم پیش کر سر اس دعا کھولا سر کے چاہتا ہے اس کو بولے لینے چاہے یار کو بچنا پائے چند بھائی دوستان کو سنا دینا سر اور اتنے بول یہ نہ پائے ہیں مسجد نے مطابق ترجمة
Oh,
السماوات